रंगीले घर में रंग रे पीर हमारे संग रे रंगीले घर में रंग रे पीर हमारे संग है نسبت نے آپ کی مجھے سب کچھ عطا کیا ادنا سا ایک غلام تا سلطان بنا دیا نسبت حیدر کرانی نسبت حیدر کرانی نسبت حیدر کرانی مبارک باشد نسبت حیدر کرانی مبارک باشد تو سلامت رہے کوچا تیرا آباد رہے حضرت خواجہ حسن بصری واحد ابن جید اور خدیل ابراہیم ویریا کے واسطے خضر منزل دن کے رہبر حضرت امیر اشیر ہو میرا بصری اہل عید کیا کے واسطے
خواجہ خواجہ ہندر ولی عطا رسول حضرت خواجہ محمد الدین حسنی حسینی سنجری چشتی قدس اللہ سر العزیز کے بارگاہ میں نظر کرتے ہوگا تو قبول اور مقبول عطا فرما یا الہ العالمین آقا حضور کے وسیلے سے تو مولا کریم بالخصوص مولا کریم سیدرت یہ ہوگا کہ تمام مرشدین دادا پیر و مرشدین کے بارگاہ میں نظر کرتے ہوگا تو قبول اور مقبول عطا فرما آقا حضور کے وسیلے سے تو بالخصوص خصوص مولا کریم حضرت سید ابراہیم صاحب کے بارگاہ میں نظر کرتے ہیں مولا قبول اور مقبول عطا فرما یا الہ العالمین آقا حضور کے صدقے تفیل مولا کریم کی یوم ولادت منائی جا رہی ہے میرے مولا اس میں رحم کرم عطا فرما یا الہ العالمین آقا حضور کے صدقے تفیل مولا ان کے فضل و کرم سے میرے مولا کے گھر میں خیر و برکت عطا فرما یا الہ العالمین آقا حضور کے صدقے تفیل مولا کریم آنے والی تمام آفات اور بلیات سے محفوظ عطا فرما رحیم رحم فرما کریم کرم فرما میرے مولا آج پیر ابراہیم شاہ چشتی رحمتہ اللہ علیہ کا یوم ولادت منایا گیا ہے کوئی بھی قسم کی غلطی ہے اسے معاف فرما جتنے بھی حاضرین یہاں حاضر ہوئے سب کے تمام نیک مرادوں کو کامیاب عطا فرما قدم قدم سے مولا کامیابی عطا فرما ان اللہ ملائکۃ صلی علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما جب دمیں واپسی ہو لپے جاری رہے بہت لا الہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ محمد رسول اللہ